ہاں بیٹھ کے ٹھنڈی چھوٹے پیچھے تھوڑی جلدی بس ٹائٹ کی خوب ٹائٹ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آواز تیز کی. الحمد للہ کفا وسلام علی عباد اللہ الذین اصطفى اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به صدق اللہ العظیم وصدق رسول النبی الکریم. اسٹیج پر تشریف فرما علماء کرام، عمائدین شہر، سامنے بیٹھے بزرگان محترم، عزیز بچوں، ہم لوگ ابھی جس مقصد کے تحت یہاں پر جمع ہوئے ہیں یہ ایک عظیم مقصد ہے. ہم اپنے قرآن، حدیث اور شریعت کی تحفظ کے لیے یہاں پر غور و فکر کرنے کے لیے بیٹھے ہیں، نہ کسی کو کچھ سنانے کے لیے، نہ ہی کسی کو کچھ بتانے کے لیے، اور نہ ہی اپنی کوئی طاقت کا مظاہرہ کرنے کے لیے. ہم یہاں پر بیٹھے ہیں اپنی شریعت کے تحفظ کی فکر کے واسطے. بزرگوں، آج کل ملک کے جو حالات چل رہے ہیں، ان حالات میں جو باتیں ہمارے سامنے گردش کر رہی ہیں وہ یہ ہے کہ مسلم پرسنل لا میں مداخلت اور ہمارے اس بھارت ملک میں یکساں سول کوڈ کا نفاذ، یہ دو باتیں اہم ہیں ہمارے سامنے، اور یہی دو باتیں زمین پر ابھی گشت کر رہی ہیں. مسلم پرسنل لا میں مداخلت یعنی مسلمانوں کی اپنی شرعی آئینی قانون میں دخل اندازی، اور ملک کے اندر یکساں سول کوڈ یعنی تمام بھارتیوں کے اندر ایک جیسا قانون ہونا چاہیے. طلاق میں بھی، نکاح میں بھی، خلا میں بھی، فسخ میں بھی، وراثت میں بھی یہ کوشش چل رہی ہے ملک کے اندر. صاف صاف یہ دو باتیں ذہن میں رکھیں، ورنہ حاضرین میں بہت سارے لوگوں کو یہ بھی پتا نہیں کہ ہم کیوں حاضر ہوئے. ایک واویلا کے تحت بس جمع ہو گئے، جمع ہونے کے لیے کہیں تو ان دو باتوں پر پورا ملک ابھی جو ہمارے سامنے ہے اس کی گردشیں صرف انہی دونوں باتوں کے اوپر ابھی ہے. میں آپ حضرات کے سامنے بہت ساری باتیں عرض نہیں کر سکتا، اس لیے کہ وقت کی تنگی دامنگیر ہے. آج سے لے کر 1400 سال پہلے جب یہ قرآن کریم نازل ہوا ہے اس دھرتی کے اوپر انسانیت کے لیے کہ انسان اس قرآن کے دستور و قانون و منشور کو اپنا کر دنیا کے اندر اپنی زندگی مکمل کرے، تو اس زمانے میں بھی قرآن کے مسلم پرسنل لا قوانین اور دفعات کے اندر لوگوں نے دخل اندازی کی کوشش کی تھی. مسلم پرسنل لاؤں کے اندر
तब्दीली की बात की थी, वो मालिक जिसने आसमान बनाया, वो मालिक जिसने जमीन बनाई, वो मालिक जो चांद और सूरज और सितारों का मालिक, जो दरियाओं के मौजों का मालिक, जो हवाओं के रुखों के फेरने का मालिक, कायनात के एक एक मखलूक के रखवाली है, वो परवरदिगार ने 1400 साल पहले इंसानियत के नाम पर हिदायत और रहबरी के लिए नाजिल होने वाली आसमानी किताब में मुस्लिम पर्सनल लॉ में दखल अंदाजी का जवाब दिया है। सूरह यूनुस के अंदर आयत नंबर 15 में अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, वइज़ा तुतला अलैहिम आयातुना बय्यिनात, जब हम आसमानी रोशन दलाइल इन इंसानों के सामने बयान करते हैं, क़ाल अल्लज़ीना ला यरजूना लिक़ाअ नअती बिक़ुरआनिन गैरि हाज़ा औ बद्दिलहु, तो जो लोग अल्लाह से मुलाकात का यकीन नहीं रखते, वो आकर नबी के जबान पे कहते हैं ये कुरान चेंज कर दो, हमें ये आसमानी किताब नहीं चाहिए। जब नबी ने फरमाया मुझे इस आसमानी किताब के चेंज करने का कोई इख्तियार नहीं है, तो लोगों ने सामने से कहा कुरान के अंदर कुछ दफात ऐसे हैं, कुछ आयतें ऐसी हैं जो हमारे मिजाज के खिलाफ है, आप इन दफात को यहाँ से दूर कर दीजिए, निकाल दीजिए, या तो कुरान बदल दीजिए और बदल हो, या कुरान के अंदर के कुछ कवानीन को चेंज कर दीजिए। तो मालिक के कायनात भगवान ने, ईश्वर ने, गॉड ने, खुदा ने क्या जवाब दिया है? फरमाया कुल मा यकूनु ली अन उबद्दिलुहु मिन तिलकाई नफ्सी, मुझे क्या हक बनता है कि दुनिया उस मालिक की है, उस मालिक ने कानून बनाया है, तो उस मालिक के कानून में दखल अंदाजी करने या उसके चेंज करने का हमें क्या इख्तियार बनता है? दुनिया अल्लाह की है, मखलूक अल्लाह की है, कानून का बनाने वाला अल्लाह है, तो उस कानून का चेंज करने की दुनिया के अंदर किसी को कोई इख्तियार नहीं है। आप आइए दौरे सहाबा में हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला मिंबर के ऊपर खुतबा दे रहे हैं और आपने ये फरमाया कि लोगों के अंदर एक बहुत ही बुरी बात फैलती जा रही है कि निकाह के मौके पर बड़ी बड़ी महरें बांधते हैं, बड़ी बड़ी महरें, बड़ी मिकदार में, आज की मिसाल है 5-5 लाख 10-10 लाख दैन महर में महर तय करते हैं। उमर रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया मुझे ऐसा लगता है कि ऐसा करना मुनासिब नहीं है, ज्यादा महर तय करना ये कोई नेकी की बात नहीं है। एक बुढ़िया खड़ी हो जाती है, खड़ी होकर यूं कहती है, ऐ उमर, कुरान में उस मालिक ने मुस्लिम पर्सनल लॉ तय कर दिया है कि अगर निकाह में कोई अगर महर में 3 तार का लफ्ज है, कुरान का लफ्ज है, कुरान की आयत में है कि ढेर सारा माल अगर महर में दिया जाए तो कोई हरज नहीं। ऐ उमर, तेरी जुर्रत कैसे है? कुरान ने मुस्लिम पर्सनल लॉ तय कर दिया है कि निकाह में महर में 3 तार ढेर सारे माल दे सकते हैं, तो आपको उसमें दखल अंदाजी का हक किसने दिया? मुस्लिम पर्सनल लॉ में मुदाखलत की इजाजत ना तो मालिक कायनात ने नबी को दिया है, मुस्लिम पर्सनल लॉ में मुदाखलत की इजाजत ना तो किसी सहाबी को दिया गया। उमर रज़ी अल्लाह ताला अपने दौरे खिलाफत में ये ऐलान कर दिया कि ऐ लोगों, अगर मैं कुछ गलत करूं या मैं कुछ अपनी मर्जी से टेढ़ापन रास्ता इख्तियार कर लूं तो तुम लोग मेरे साथ क्या करोगे? तो एक आदमी खड़ा होता है और मजमे में नियाम से अपनी तलवार निकालकर ऐसा दिखाकर कहता है, उमर, मुस्लिम पर्सनल लॉ में अगर तुमने मुदाखलत की तो हम तलवार की नोक से तुझे सीधा कर देंगे। तो मुस्लिम पर्सनल लॉ में मुदाखलत की इजाजत न तो नबी को है, मुस्लिम पर्सनल लॉ में मुदाखलत की इजाजत न सहाबा को है, तो हम और आपकी क्या औकात है कि मुस्लिम पर्सनल लॉ में मुदाखलत की बात करें? कुरान करीम में सूरह हाक़ा में अल्लाह फरमाता है, वलौ तक़व्वल अलैना बअदल अक़ावील लअख़ज़ना मिन्हु बिल यमीन सुम्मा लक़तअनाहु मिनल वतीन फमा मिनकुम मिन अहदिन अन्हु हाजिज़ीन। खबरदार, कानून इलाही जो नाजिल हो गया, तंज़ीलुम मिन रब्बिल आलमीन, रब्बुल आलमीन की तरफ से जो दस्तूर और कानून नाफिज कर दिया गया है, अगर इसमें थोड़ी सी भी चेंजिंग की किसी ने बात की, हम उसके दाहिने हाथ को बाहों को मजबूती से पकड़ लेंगे और जमीन में पटक कर उसे हम शहर को तोड़ के रख देंगे। कुरान में उस मालिक फरमाता है जिस मालिक ने दुनिया में यह कानून बनाकर हम और आपके दामन में दिया है। मेरे बुजुर्गों, ये इस्लामी और कुरानी आयात के एतबार से मैंने आप हजरात के सामने
یہ 2-3 آیتیں پیش کی ہے۔ قرآن میں اللہ فرماتا ہے لا تبدیل لکلمات اللہ، اللہ نے جو کلمہ نازل کر دیا، جو قانون دستور نازل کر دیا، جو منشور اور ضابطہ نازل کر دیا، اس میں تبدیلی قیامت کی صبح تک نہیں ہو سکتی ہے، کسی کو اختیار نہیں۔ ورنہ اس مالک کے عذاب سے ڈرنا چاہیے جس نے کہا کہ تمہارے بازو کو پکڑ کے پٹک کر ہم تمہاری شہرت کو توڑ دیں گے۔ یاد رہے دنیا کی زندگی کا مالک کوئی نہیں ہے، میں اپنی زندگی کا مالک نہیں، آپ اپنی زندگی کا مالک نہیں، اس طرح کی بات کرنے والے بھی اپنی زندگی کا مالک نہیں۔ ہر ایک کی زندگی کا مالک وہ ایشور، وہ بھگوان، وہ گاڈ، وہ خدا، وہ اللہ ہے۔ زیادہ قدم بڑھانے کی کوشش کریں گے اس مالک کے گرفت میں آ جائیں گے۔ ڈرو اس پروردگار کے قانون میں تبدیلی کرنے سے جس نے سب کے لیے قانون یکساں بنایا۔ میرے بزرگوں اور دوستوں، ہم لوگ اس ملک میں ابھی جن حالات سے دوچار ہیں، ان حالات میں سے ہمیں ابھی کیا کرنا چاہیے؟ حالات حاضرہ میں مسلم پرسنل لا بورڈ کا کیا کردار ہے اور حالات حاضرہ میں ان مسلمانوں کو کیا کرنا چاہیے؟ جبکہ آواز اٹھ رہی ہے یکساں سول کوڈ یا یونیفارم سول کوڈ، یہ جو آواز اٹھ رہی ہے، اور اسی طرح پرسنل لا میں مداخلت کی جو بات ہو رہی ہے، اسلامی قانون سارے انسانوں کے لیے یہ ہے۔ قرآن کریم میں وہ مالک ارشاد فرماتا ہے لا تسبوا الذین یدعون من دون اللہ فیسبوا اللہ عدوا بغیر علم۔ اے دنیا کے انسانوں، کان کھول کر یہ بات سن لو، تم جس معبود کے سامنے سر جھکاتے ہو اس کا احترام کرو۔ اگر کوئی آدمی تمہارے معبود کے سامنے سر نہیں جھکاتا تو اس کے معبود کو تم گالی مت دو۔ اسلام تو اتنا پیار سکھاتا ہے، اسلام تو اتنا مہذب اخلاق سکھاتا ہے۔ اے مسلمان، تم اگر اللہ کو مانتے ہو، اس کے سامنے اگر تم اپنا سر ٹیکتے ہو، تو کوئی اگر بت کے سامنے، مورتی کے سامنے سر ٹیکتے ہیں تو ان کی مورتی کو گالی مت دو۔ تو قرآن نے، مالک نے ہمیں وہ طریقہ سکھلایا ہے اور ہم اس پر پابند ہیں۔ مسلمانوں یاد رکھنا، کسی کے خداؤں کو گالی مت دینا، کسی کے مذہب کو برا مت کہنا، ہر ایک کے مذہب کا احترام کرنا، اس کو اس ملک کے اندر جمہوری اعتبار سے، آئینی دفعہ کے اعتبار سے اس ملک کے اندر اپنے قوانین پر، مذہبی قوانین پر زندہ رہنے اور اس پر عمل کرنے کی اجازت ہے۔ مسلمانوں، امن والی زندگی بناؤ، شانتی والی زندگی بناؤ، پیار و محبت والی زندگی بناؤ، اس ملک کے ساتھ پیار و محبت کے ساتھ رہنے والی زندگی بنانے کی کوشش کرو۔ برادران وطن یہ ہمارے بھائی ہیں، ہم ان کا احترام کریں گے، ان کی شادی بیاہ میں ہم جائیں گے، ہماری شادی بیاہ میں ان کو بلائیں گے، ہم ان کے یہاں کھائیں گے، وہ ہمارے یہاں کھائیں گے۔ ملک میں پیار و محبت کا پیغام اتنا عام کر دو کہ نفرت پھیلانے والوں کے لیے قدم رکھنے کی جگہ نہ رہے۔ آپ ایک بات دھیان سے سنیے، اسلامی قانون ہے، اگر کسی ملک کے اندر اسلامی حکومت ہے اور اس ملک کے اندر کچھ ایسے برادران وطن رہتے ہیں جن کے یہاں شراب جائز ہے، مسلم حکومت کے لیے یہ اختیار نہیں ہے کہ اس کے پرسنل لا کے اندر مداخلت کرے۔ نمبر 2، میں شرعی باتیں کر رہا ہوں، اگر کسی ملک میں اسلامی حکومت ہے، اسلام یہ کہتا ہے کہ اگر کسی ملک میں اسلامی حکومت ہے اور کسی برادران وطن کے مذہب میں اگر ایسا ہے کہ اگر ان کی ایسی عورت سے نکاح جائز ہے جس کی اسلام اجازت نہیں دیتا، تو اسلام کہتا ہے اسلامی حکومت والے ان کو ان کی لڑکی سے شادی دلانے دو، بھلے تمہارے مذہب کے حساب سے جائز نہیں، اس کے اپنے پرسنل لا کے اندر مداخلت مت کرو۔ اسلام تو اتنا پیغام دیتا ہے۔ ہم اگلی بات کرتے ہیں کہ اس ملک کے اندر ایک آواز اٹھائی جاتی ہے حوالے اور دلیل کے طور پر کہ دوسرے اسلامی ممالک میں 3 طلاق کا مسئلہ ختم کر دیا گیا، وہ بین ہو گیا۔ مسلم پرسنل لا بورڈ نے باضابطہ اس کا جواب دیا کہ ہم کسی اسلامی ملک کے غلام نہیں ہیں،
हम अपने मुल्क भारत के अंदर, इंडिया के अंदर अपनी तशख्खुस के साथ जीना चाहते हैं। हम ये तमन्ना करते हैं किसी मुल्क के अंदर अगर कोई 3 तलाक के अंदर बैन लगा दिया है, हम उस मुल्क के गुलाम नहीं है, हम अपने मुल्क के अंदर हम शरीयत के गुलाम हैं। एक दूसरी बात कि आवाज उठाई जाती है कि इतने सारे मुल्कों में 3 तलाक पर बैन है, तो यहां भी होना चाहिए। पहले आवाज उठाई गई 42 मुल्कों के अंदर कि 3 तलाक पर बैन है, उसके बाद फिर नीचे आए कहने लगे 22 मुल्कों में 3 तलाक पर बैन है, उसके बाद अभी बात की जा रही है कि 4-5 मुल्कों में 3 तलाक पर बैन लग गया है। ये कौन सी बात की तस्दीक है? 42 है या 18 है या 22 है या 5-6 मुल्क में है? इससे पता चलता है जबान में सदाकत नहीं है। मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने इसका जवाब दिया, हम किसी मुल्क के गुलाम नहीं है, वो जो करते हैं सो करे, वो जाने उसका मालिक को भगवान गॉड और खुदा ईश्वर जाने। हम अपने मुल्क में अपनी तशख्खुस के गुलाम हैं। इस्लामी तशख्खुस के साथ हम इस मुल्क में जिंदगी गुजारना चाहते हैं। हमारी तशख्खुस के अंदर किसी किस्म की मुदाखलत हम बर्दाश्त नहीं करेंगे, नहीं करेंगे। एक और बात की जाती है कि 50,000 मुस्लिम खवातीन ने 3 तलाक के मौजू पर, यानी 3 तलाक के खिलाफ ये जुल्म है, कोर्ट में मुकदमा दायर कर दिया है, पिटीशन दाखिल कर दी है। मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने यूं कहा है कि अगर 50,000 औरतें, ईमान फरोश औरतें, अगर उन्होंने 3 तलाक के खिलाफ अपना मुद्दा उन्होंने अगर दायर किया है, तो हिंदुस्तान की 10 करोड़ मुस्लिम खवातीन, हिंदुस्तान की 10 करोड़ मुस्लिम खवातीन 3 तलाक के हामी है। क्या 10 करोड़ के सामने 50,000 की दरखास्तों पर फैसला कर दिया जाए? मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने बाज़ाब्ते ये चैलेंज किया, हमें दिखाया जाए कि वो 50,000 दरखास्त किन ईमान फरोश औरतों ने दी है। हम उनके शोहरों से और उनके बाप से जाकर मुलाकात करेंगे। इस्लाम ने जब इतना वसी और इतना बहुत ही वाज़ेह कानून दिया है, तो वो 3 तलाक के मुदाखलत में, 3 तलाक के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में या कोर्ट में मुकदमा दायर करने वाली वो कौन होती है? इसके बाद एक और बात आती है, लॉ कमीशन के तरफ से एक सवालनामा तैयार किया गया। लॉ कमीशन की तरफ से सवालनामा तैयार किया गया और उसमें सवालात के पॉइंट डालकर हिंदुस्तान से, भारत, इंडिया के लोगों से राय तलब करना शुरू किया। मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड को जब यह पता चला कि लॉ कमीशन के तरफ से सवालनामा शाये किया गया है और इस पर राय मांगी जा रही है, तो इस मौके पर मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने साफ ये जवाब दे दिया है कि हम एक से लेकर आखिर तक किसी भी पॉइंट पर जवाब देने के लिए तैयार नहीं। मुस्लिम पर्सनल लॉ ने बाज़ाब्ता लॉ कमीशन के सवालनामे को यकसर मुस्तरद कर दिया। हिंदुस्तान के जितने मसालिक के मानने वाले, चाहे देवबंदी मकतबे फिक्र के हो या सुन्नी मकतबे फिक्र के हो या अहले हदीस मकतबे फिक्र के हो या जमात इस्लामी हिंद के मकतबे फिक्र से हो, सब ने इसको मुस्लिम पर्सनल लॉ में मुदाखलत करार दिया है। मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के जिम्मेदारों ने शिद्दत के साथ इस बात का यकीन किया है कि अगर लॉ कमीशन के सवालनामे पर अगर हम जवाब देना शुरू करें एक से लेकर के आखिर तक, तो किसी ना किसी दर्जे में जाकर हमें यकसा सिविल कोड, यूनिफॉर्म सिविल कोड पर जाकर घुटना टेकना पड़ेगा। इसलिए हम लॉ कमीशन के सवालनामे का रद्द करते हैं। इसलिए अगर वेबसाइट पर या किसी भी एतबार से वो सवालनामा आपके पास आता है, तो मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने चूंकि इसका रद्द कर दिया है, इसलिए उसका कोई भी जवाब देना नहीं है। आगे चलते हैं। हिंदुस्तान के अंदर सन 1937 में शरीयत एप्लीकेशन एक्ट तैयार हुआ और उसमें कवानीन के तहफ़्फ़ुज़ की बाज़ाब्ता जमानत दी गई और मुस्लिम पर्सनल लॉ को आइन का, हिंद के, भारत के, इंडिया के आइन का बाज़ाब्ता हिस्सा बना दिया गया। मुस्लिम पर्सनल लॉ को सन 1937 के शरीयत एप्लीकेशन एक्ट के तहत जब उसका दफा तैयार हुआ, तो उसकी दफा 25 में 3 बातें मौजूद हैं। कोई भी उठाकर इस एप्लीकेशन, इस दफा के 25 के तर्जमे को उठाकर देख सकते हैं कि उसके 3 जुमले हैं। नंबर 1, दफा 25 के
तर्जुमे में पहले जुमले का तर्जुमा यह है कि हिंदुस्तान के अंदर, इस मुल्क के अंदर, भारत और इंडिया के अंदर जितने भी शहरी देहाती हैं, जितने भी यहाँ पर बाशी हैं, रहने वाले हैं, हर एक को अपने मजहबी अकीदे पर कायम रहने की आजादी है। पहला जुमला, हर एक को अपना मजहबी अकाइद पर कायम रहने की इजाजत है। दूसरे जुमले का तर्जुमा यह है कि हिंदुस्तान के हर फर्द को अपने मजहबी उमूर पर अमल करने की इजाजत है। तीसरे जुमले का तर्जुमा यह है कि इस मुल्क के हर फर्द को अपने मजहबी उमूर की तबलीग करने की इजाजत है। क्या बात करते हैं आप? हमें दफा मालूम नहीं। हम इस मुल्क के अंदर आईन और कानून के दायरे में रहना चाहते हैं। हम इस मुल्क के अंदर अपने तशख्खुस के साथ रहना चाहते हैं। हम इस मुल्क के अंदर, जो हमारा मुल्क है, हम अपना हक मांगते हैं। हम किसी से हाथ फैलाकर भीख नहीं मांगते। बुजुर्गों, मैं आखिर में आप हजरात के सामने और भी कुछ बात अर्ज कर दूं, 2-3 बातें। ये जो तलाक के मामले पर ये बात उठाई जाती है कि हिंदुस्तान के अंदर, भारत और इंडिया के अंदर मुस्लिम खवातीन पर जुल्म कर रहे हैं। एक साथ 3 तलाक देकर उसको जिंदगी से इलाहदा कर देते हैं, उनकी जिंदगी तबाह हो जाती है। मेरे भाइयों, इसमें एक बात साफ साफ याद रख लें। मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के जनरल सेक्रेटरी मौलाना वली रहमानी साहब दामत बरकातुहुम, जिन्होंने पूरे मुल्क के अंदर मुस्लिम पर्सनल लॉ में मुदाखलत पर जंग छेड़ रखी है, उन्होंने 2011 के आदाद शुमार और उस वक्त के मर्दुम शुमारी के हिसाब से उन्होंने तलाक की और ताद्दुद अज़वाज, एक से जायद निकाह की जो शरह लिखी है वो इस तरह है कि तलाक की शरह हिंदुस्तान के पॉपुलेशन के एतबार से, मजहबी एतबार से सबसे ज्यादा तलाक अगर है तो वो गैर मुस्लिम भाइयों के अंदर है। दूसरे नंबर पर तलाक की शरह ईसाइयों के अंदर है। तीसरे नंबर पर तलाक की शरह सिख के अंदर है। चौथे नंबर पर तलाक की शरह जैन के अंदर है। 5वें नंबर पर तलाक की शरह मुसलमानों की बनती है। फिर मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के जनरल सेक्रेटरी ने यह बात बड़े उसूल के साथ मीडिया वालों को भी दिया। हमारे पास भी इसका सबूत मौजूद है कि ताद्दुद अज़वाज, एक से जायद निकाह करने का रिवाज इस मुल्क में तादाद और शरह के एतबार से, पॉपुलेशन और उसकी आबादी के एतबार से सबसे ज्यादा हिंदू भाइयों में है, फिर सिख भाइयों में है, तीसरे नंबर पर ईसाइयों के अंदर है, चौथे नंबर पर पारसी में है, 5वें नंबर पर जैन में है और 6ठे नंबर पे मुसलमान। और आदाद शुमार के एतबार से, माहिरीन की तहकीक और रिसर्च के हिसाब से आप अगर देखेंगे 2011 की आदाद शुमार के मुताबिक मुस्लिम मुतल्लका खवातीन की गिनतियों के एतबार से जो तादाद है वो 2,12,047 औरतें हैं। आदाद शुमार शरह फीसद के एतबार से मुस्लिम मुतल्लका खवातीन की तादाद 2,12,047 खवातीन है। इसी में सन 2011 की आदाद शुमार के मुताबिक अगर देखेंगे कि मुतल्लका औरतें हिंदू भाइयों के दरमियान 6,18,529 हैं। तो क्या मुसलमान मर्द मुस्लिम औरतों पर जुल्म कर रहे हैं? भाई ये हकीकतें हैं जो आप हजरात के सामने रख दी गई, हमें इसमें कुछ करना नहीं है। अभी मीडिया वालों ने हमसे सवाल किया है बाज़ाब्ता कि क्या इस मुल्क के अंदर ये साजिश रची जा रही है कि मुसलमानों को यहां से निकाल दिया जाए। मैंने कहा ये कतई हम उसकी नियत पर शक नहीं करते, लेकिन ये बात जरूर है हमारे बाप दादा यहाँ के थे, हम इस मुल्क के हैं, क़यामत की सुबह तक हम इसी मुल्क में रहेंगे। इस मुल्क में हमारा खून और जिगर है, इस मुल्क में हमारी कुर्बानियां हैं। उन्होंने कहा मीडिया वालों ने, आप इस मुल्क में क्या सोच कर अभी रहना चाहते हैं? हमने कहा अपना मजहबी तशख्खुस के साथ इस मुल्क में अपना मुल्की बाशी होने के एतबार से हम अपना मुल्की हक समझ कर रहना चाहते हैं। बुजुर्गों, ये बात ध्यान में रखिए। मीडिया वालों ने सवाल किया कि इस प्रोग्राम के बाद आइंदा आप क्या करेंगे?
ہم نے کہا یہ پروگرام ہم نے کسی جنگ کے لیے نہیں رکھا ہے، یہ پروگرام ہم نے کسی سیاست کے طور پر نہیں رکھا ہے، یہ پروگرام ہم نے اپنی مسلم قوم کو بلا کر ایک جگہ جمع کر کے ہم اس کو اسلامی قانون اور ضابطہ سنانے اور سمجھانے کے لیے جمع کیا ہے۔ اس پروگرام کے بعد بھی ہم ایسے ایسے پروگرام چھوٹے چھوٹے کرتے رہیں گے اپنے محلوں میں، اور اپنے مسلم برادریوں کو ہم یہ سمجھاتے رہیں گے دیکھو اسلام کا قانون یہ ہے، اور اس کے حساب سے اسلام کی زندگی اسلام میں اس کے حساب سے دنیا میں زندگی گزارنی چاہیے۔ ایک سوال اٹھایا گیا ہمارے اس ملک میں کہ اگر مسلم پرسنل لا بورڈ اور جمعیت علماء ہند اگر اس بات کی ذمہ داری لے لے کہ ہندوستان کا کوئی بھی مسلمان اپنی بیوی کو 3 طلاق نہیں دے گا تو ابھی ہم مقدمہ خارج کر دیتے ہیں۔ مسلم پرسنل لا بورڈ نے باضابطہ آواز اٹھائی، اور آواز اٹھا کر اس نے یہ کہا ہے یہ ہمیں منظور نہیں ہے، اس لیے کہ ہم ہندوستان کے مسلمانوں کے دل و دماغ پر حکومت نہیں کر رہے۔ غصے میں اگر کسی نے طلاق دے دیا محلوں میں گلیوں میں تو اس وقت ہم کیا کر سکتے ہیں؟ مسلم پرسنل لا بورڈ نے یہ کہا ہے اس صورتحال میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں جناب عالی کہ ہندوستان کے مسلمانوں کو ہم گلی گلی سمجھائیں گے، ایک بار نہیں 1 لاکھ بار سمجھائیں گے، ایک جلسہ نہیں 1000 1 لاکھ کانفرنس کر کے ہم سمجھائیں گے کہ مسلمانوں اپنی بیویوں کو 3 طلاق ایک ساتھ مت دو۔ طلاق کی شرح ہے، کیسے طلاق دینا چاہیے؟ میرے بھائیوں اور بزرگوں، اور بھی بہت ساری باتیں اس تعلق سے آپ حضرات کے سامنے پیش کرنی تھی، وقت کی نزاکت کی بنیاد پر پیش نہ ہو سکی، لیکن بنیادی طور پر بات یاد رکھیے ابھی جو ماحول چل رہا ہے صرف 2 باتوں پر۔ ایک یہ ہے کہ یکساں سول کوڈ یعنی یونیفارم سول کوڈ کا نفاذ ہونا چاہیے کہ اس ملک کے بھارت و انڈیا کے رہنے والے تمام باسیوں کا قانون ایک ہو، ہمیں یہ منظور نہیں ہے، اس لیے کہ ہمارا الگ ایک مسلم پرسنل لا ہے، قرآنی قانون ہے، ہمارے طلاق کا ضابطہ ہے، نکاح کا ضابطہ ہے، خلا کا ضابطہ ہے، وراثت میں حصے ہیں، اس کی تعین ہے، اس کی گنتی ہے۔ ہم اس قرآن سے آگے پیچھے نہیں جا سکتے، مالک نے جو قانون ہمیں دیا ہے ہم اسی قانون کے تحت زندگی گزاریں۔ بزرگوں ایک بات دھیان سے سنو، یہ جو نعرے لگاتے رہتے ہیں نا مسلم پرسنل لا اور اسلام بچاؤ، اسلام کے تحفظ کے لیے، میں آخری پیغام یہاں سے اپنے مسلمان بھائیوں کو دیتا ہوں اور غیر مسلم بھائی بھی ہماری اس آواز کو محبت کی نگاہ سے دیکھیں اور سنیں کہ ہم نے اپنی قوم کو کیا پیغام دیا ہے۔ اے مسلمانوں یاد رکھو، اسلام کے لیے نعرہ لگاتے ہو، اسلام کے لیے تن من دھن کی بازی لگانے کی کوشش کرتے ہو، یاد رکھو اسلام کسی شکل کا نام، اسلام کسی مجسمے کا نام، اسلام کسی ڈھانچے کا نام نہیں ہے کہ جس کی بچانے کے لیے فوج کی ضرورت ہو، جس کو بچانے کے لیے لشکر کی ضرورت ہو۔ اسلام کو زندگی میں اپنا لو، تم بھی محفوظ ہو جاؤ گے، اسلام بھی محفوظ ہو جائے گا۔ مسلم پرسنل لا کے تعلق سے احتجاج کر رہے ہو، نعرے لگاتے ہو، دھرنے دیتے ہو، مسلم پرسنل لا کو، اسلامی قانون کو اپنی زندگی میں اپنا لو، مسلمانوں خود بھی محفوظ ہو جاؤ گے، تمہارا پرسنل لا بھی محفوظ ہو جائے گا۔ آخر میں آپ حضرات کے سامنے میں یہ عرض کرتا ہوں کہ مسلم پرسنل لا بورڈ نے یکساں سول کوڈ اور اس کے تعلق سے مسلم پرسنل لا میں مداخلت کے تعلق سے جو مقدمہ دائر کیا ہے تو ان کا ہمیں تعاون کرنا چاہیے۔ وہ تعاون دستخطی مہم کے ذریعے ہے۔ آخری بات دھیان سے سنو بھائی، ساری تقریریں ہو گئی، کام کیا کرنا ہے آپ کو؟ دستخطی مہم چل رہی ہے، ان دستخطی مہم میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں۔ فارم آپ کے دروازوں تک، آپ کے گلیوں تک جائے گا، ہر آدمی اپنا کے نام، پتہ اور اب وہاں پر اپنا دستخط اور سگنیچر کریں، اپنا دینی اسلامی فریضہ سمجھ کر یہ دستخطی مہم کو اپنے اپنے علاقے میں انجام دے کر کے سینٹر تک ان فارم کو پہنچانے کی کوشش کریں۔ دوسری بات یہ ہے کہ نماز کا وقت، عصر کی نماز
بالکل اس کا وقت نکلنے کے قریب ہے، ابھی تقریباً آدھا گھنٹہ 40 منٹ باقی ہے مغرب کی اذان میں۔ دونوں طرف مسجد ہے، ادھر بھی شری پرستہ کے اندر بھی چھوٹی مسجد ہے، اور ادھر ہمارے رائٹ ہینڈ میں بھی ادھر دارالمعمور کی مسجد ہے۔ جب یہاں سے لوگ نکلیں گے اپنے اپنی ان مسجدوں میں یا اپنے اپنے مقام پر جا کر کے عصر کی نماز پابندی سے ادا کریں۔ ادھر دو مسجد ہے، جن حضرات کو معلوم ہے ادھر ایک بڑی مسجد ہے دارالمعمور، بھائی نماز ادا کر کے جائیں، کیوں اٹھ کے چلے جا رہے ہیں؟ ایک بات ابھی دعا ہوگی بزرگوں، ابھی یہ جلسہ جو منعقد ہوا ہے، انعام سر کا پرچہ، یہ جو جلسہ منعقد ہوا ہے، یہ جلسہ، یہ اجلاس جو منعقد کیا گیا ہے، یہ چند مختلف تنظیموں کے طرف سے، ان کے ذمہ داروں کے طرف سے، ان تنظیموں کے طرف سے سپارہ گاؤں کے نوجوان، وسئی، بھرار، نالا سوپرا، ایسٹ ویسٹ کے تمام نوجوانوں نے کوشش کی ہے۔ اسی طرح ہمارے یہاں کے پولیس اسٹیشن کے پولیس والوں نے بھی ہماری بہت مدد کی ہے اس پروگرام کو کامیاب کرنے میں، ان تمام لوگوں کا شکر ادا کرتے ہیں۔ ساتھ میں مہانگر پالیکا والوں نے بھی اس پروگرام کے کامیاب ہونے میں اور نظم و نسق کو برقرار رکھنے کے لیے انہوں نے بھرپور ہمارا تعاون کیا ہے، ہمارا ساتھ دیا ہے۔ ان تنظیموں کے طرف سے، نوجوانان سوپارا کے طرف سے، ہاں اپنے تمام علماء کے طرف سے ہم تمام حاضرین کا شکر ادا کرتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو ہمارے لیے، ہماری قوم کے لیے اور برادران وطن کے لیے نفع کا ذریعہ بنائے۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم۔ اللہم انت السلام ومنک السلام تبارکت یا ذا الجلال والاکرام۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم۔ ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، یا اللہ خطاؤں سے درگزر فرما، یا اللہ ہر خیر سے مالا مال فرما، اے اللہ ہر شر سے برائی سے ہم سب کی حفاظت فرما۔ اے اللہ زمین والوں پر تو رحم کا، کرم کا، عافیت کا معاملہ فرما۔ اے اللہ ہمارے اس پروگرام کو کامیاب بنا، اے اللہ اس کے فوائد کو دور رس عطا فرما، اے اللہ دور تک اور دیر تک کے لیے اس کے فوائد کو قبول فرما۔ اے اللہ ہم سب کو دین اسلام پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرما، اپنی سنت و شریعت پر زندہ رہنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ پورے عالم میں ہمارے مذہب کی حفاظت فرما۔ اے اللہ جو دین کا کام کر رہے ہیں اے اللہ ان کی مدد فرما۔ اے اللہ جس ملک میں ہم رہ رہے ہیں اس ملک کا تحفظ فرما۔ اے اللہ اس ملک میں امن و امان قائم فرما۔ اے اللہ اس ملک میں بھائی چارگی عطا فرما۔ اے اللہ ہم سب مسلمان، ہندو، سکھ، عیسائی، جین، پارسی، بدھ، اے اللہ جتنے بھی مذاہب کے ماننے والے لوگ ہیں، اے اللہ اے مالک ہم سب آپس میں پیار و محبت سے رہیں۔ اے اللہ تو اس کے فیصلے فرما، اے اللہ تو اس کے فیصلے فرما۔ اے اللہ باہر ملک سے ہمارے ملک کے اندر کچھ بھی کسی بھی طرح کے کوئی بھی حالات آئے اے اللہ تو اس کی حفاظت فرما۔ اے اللہ ہم اپنے ملک کی حفاظت کریں، اے اللہ تو اس کے فیصلے فرما۔ ہم اسی ملک میں رہ کر اپنی اسلامی تشخص کے ساتھ، ہم اپنے غیر بھائیوں کے ساتھ، اپنے برادران وطن کے ساتھ مل جل کر کے رہیں اور اچھی زندگی گزاریں۔ اے مالک تو اسے قبول فرما۔ اے اللہ ہم سب کے اوپر رحم کا، کرم کا، عافیت کا معاملہ فرما۔ اے اللہ ہمارے ملک کے اندر جو بھی مذہب کے ماننے والے لوگ ہیں اے اللہ جو پریشان حال ہے ان کی پریشانیوں کو دور فرما دے۔ جتنے مذاہب کے ماننے والوں میں جتنے لوگ بیمار ہیں اللہ سب کو شفا عطا فرما۔ اے اللہ جتنے لوگ تکلیف میں ہیں سب کی تکلیفوں کو دور فرما۔ اے اللہ جن لوگوں کے دل میں بدظنی بدگمانی ہے اے اللہ دوری کی وجہ سے سمجھ نہیں پا رہے ہیں اے اللہ قریب ہو کر ہم سب کو ایک دوسرے کو سمجھنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ یہ پولیس والے اور اسی طرح اس کے ڈپارٹمنٹ کے افسران جتنے بھی ہیں اللہ ان سب کے ساتھ مل کر ہمیں اپنے ملک و ملت کی حفاظت کی توفیق عطا فرما۔
اے اللہ ہم سب پر رحم کرم کا عافیت کا معاملہ فرما۔ اے اللہ پوری دنیا میں ہدایت کو عام فرما۔ اے اللہ سب کوئی تجھے ماننے لگے، اے اللہ سب تیرے در پہ سر جھکانے لگے۔ اے پروردگار تو سب کو کھلاتا پلاتا سلاتا جگاتا ہے، اے اللہ تو سب کا مالک ہے۔ کوئی نام اللہ دیتا ہے، کوئی خدا دیتا ہے، کوئی گاڈ دیتا ہے، کوئی ایشور دیتا ہے، کوئی بھگوان دیتا ہے۔ اے اللہ تو سب کی سنتا ہے، اے اللہ اس ملک میں تو سب کے اوپر رحم فرما۔ اے اللہ ہماری دعا کو محض اپنے فضل و کرم سے قبول فرما۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و صحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔